السلام علیکم میرے پیارے دوستو، میں امتیاز احمد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج ہم بنائیں گے کچے آم کی اعلیٰ کوالٹی کی چٹنی۔ اس میں کیا شامل کرنا ہے آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ آپ نے چار عدد کچے آم لینے ہیں، اس میں اور کیا شامل کرنا ہے، ایک عدد پیاز، ایک عدد ٹماٹر، چند لڑیاں ہرے پودینے کی آپ نے لینی ہے، اور اس میں دیسی شکر استعمال کرنی ہے، حسب ضرورت نمک بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ آئیے ہم آپ کو بنا کر دکھاتے ہیں۔ پہلے ہم آم کو چھیل لیں گے، شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آم ہم نے چھیل لیے ہیں، اب ہم اس کو کاٹیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کو آپ نے گلی کو پہلے باہر نکال لینا ہے۔ آپ نے ساتھ ایسے تیار کر لینا، اب اس کو کاٹیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہماری ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا۔ ہم نے آم کو کاٹ لیا ہے، اب ہم کاٹیں گے پیاز۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیاز ہم نے کاٹ لیا ہے، اب کاٹیں گے ٹماٹر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ٹماٹر ہم نے کاٹ لیا ہے، اب ہم پودینے کی چند لڑیاں لیں گے۔ اب ہم پودینے کو کاٹیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لو جی، پودینہ بھی ہم نے کاٹ لیا ہے، اب اس کو ہم متحر سے خوب کوٹیں گے، یعنی کہ بریک کریں گے۔ شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے دوستو، اس کو ہم نے بریک کر دیا ہے، اب اس میں شامل کریں گے دیسی شکر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیسی شکر ہم نے ڈال دی ہے، اب اس میں شامل کریں گے نمک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حسب ذائقہ۔ میرے پیارے دوستو، یہ ہم نے بنائی ہے میٹھی چٹنی۔ آپ چاہیں تو شکر کی بجائے اس میں ہری یا لال مرچ استعمال کر سکتے ہیں، یہ آپ کی مرضی ہے، لیکن ہم نے میٹھی چٹنی بنائی ہے۔ میرے پیارے دوستو، چٹنی ہو گئی تیار۔ یہ نال ہی دیو سانوں اجازت۔ اگر ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہماری ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا۔
نیو ویڈیو تک خدا حافظ۔